अरे सुफियान सौरी रहमुल्लाह मस्जिद में दाखिल हुए, ध्यान कहीं और था, ख्याल कहीं और था। दुआ पढ़ने के बाद दायां पांव की बजाय बायां पांव मस्जिद में दाखिल कर बैठे। जिसे बाद ख्याल नहीं होता, बेध्यान नहीं होती है, तो बेख्याली में दायां पांव की बजाय बायां पांव रख बैठे। अल्लाह के साथ इतना ताल्लुक था। उधर गैब से आवाज आई, या सौर, आए बैल क्या कर बैठे हो। अरबी में सौर बैल को कहते हैं, या सौर, आए बैल क्या कर बैठे हो। लेकिन इतना पसंद आया, मेरे अल्लाह ने मुझे सौर कहा है, मेरे अल्लाह ने मुझे बैल कहा है। पंजाबी में ढग्गा कहते हैं, मेरे अल्लाह ने मुझे ढग्गा कहा है, अपना नाम का हिस्सा बना लिया। अन सुफियान सौरी, जब तक सौरी का लफ्ज ना हो तो सुफियान का पता नहीं चलता ये कौन से मुहद्दिस हैं। एक सुफियान बिन उयैना है, बुखारी तिरमिज़ी में एक सुफियान सौरी हैं। इनके नाम वो सौरी होगा तो पता चलेगा ये हजरत सुफियान सौरी हैं। अन सुफियान सौरी, इमाम तिरमिज़ी फरमाते काल हद्दसना सुफियान सौरी, इमाम बुखारी फरमाते काल हद्दसना सुफियान सौरी। एक दफा ये हदीस लिख रहे थे, कलम दवा जो पुराने हमारे स्कूल बच्चों के बच्चे भी लिखते थे कलम दवा से, वो कलम दवा से स्याही लिख रहे थे। लिखते लिखते कलम की नोक पे स्याही लगी, जब टुबका लगाया तो स्याही लगी हुई थी, उस नोक पर आकर मक्खी बैठ गई। ये जज्बा दिल में बिठा लिया, ये अल्लाह की मखलूक प्यासी है, ये स्याही चूसेगी, मेरा अल्लाह मुझसे राजी हो जाएगा। ये मखलूक अल्लाह की प्यासी है, ये स्याही चूसेगी, मेरा अल्लाह मुझसे खुश हो जाएगा। ये अल्लाह की मखलूक प्यासी है, ये स्याही चूसेगी, अर्श अजीम का रब मुझसे राजी हो जाएगा। ये अल्लाह को राजी करने के जज्बे कितनी बड़ी अल्लाह इसकी कदर करते हैं। कलम को रोक के रखा, जब मक्खी ने स्याही चूसी, मर्जी से उड़ी, फिर कलम चलाना शुरू किया, हदीस लिखनी शुरू की। जब इनका इंतकाल हुआ, पहली रात थी, उस वक्त के बहुत बड़े मुहद्दिस फकीही, बहुत बड़े आलिम थे, उनको ख्वाब में ज़ियारत हुई और पूछा, हज़रत सुफियान सौरी तुम्हारा इंतकाल हुआ तो कैसे अल्लाह के दरबार में पेश हुए, तो कैसा मामला हुआ। अर्ज किया, जब मैं अल्लाह के दरबार में पेश हुआ, अल्लाह ने पूछा सुफियान सौरी क्या अमल लेके आए हो। मैंने अर्ज किया, या अल्लाह सारी जिंदगी हदीस को पढ़ाया, हदीस की खिदमतें की, दीन की खिदमतें की, सारी जिंदगी कुरान और हदीस की खिदमतें की। अल्लाह ने फरमाया, सुफियान सौरी एक छोटा सा अमल, वो जो तुमने 100% अल्लाह को राजी करने के जज्बों से किया था, 100% इखलास से किया था, 100% अल्लाह को राजी करने के जज्बों से किया था, वो अमल हमारे दरबार में इतना कबूल हुआ है, इतना कबूल हुआ है, उसकी बरकत से हम तुम्हारी बख्शिश भी फरमाते हैं, तुम्हारे दर्जात को बुलंद भी करते हैं। हज़रत सुफियान सौरी रहमुल्लाह ने अर्ज किया, अल्लाह वो कौन सा अमल आपको पसंद आया जिसकी बरकत से मेरी बख्शिश भी हो रही है, दर्जात भी बुलंद हो रहे। रब्बुल इज्जत ने फरमाया, उसका मफहूम यह है, जब तुम स्याही लिख रहे थे, कलम से हदीस लिख रहे थे, टुबका जब कलम का दवात में लगाया, उसकी नोक पे आकर जो मक्खी बैठी थी, तुमने ये जो जज्बा बिठाया था, अल्लाह की मखलूक प्यासी है, ये स्याही चूस लेगी, मेरा अल्लाह मुझसे राजी हो जाएंगे। ये जज्बा बिठाया था, ये अल्लाह की मखलूक प्यासी है, ये स्याही चूसेगी, मेरा अल्लाह मुझसे खुश हो जाएगा।
یہ جو جذبہ بٹھایا تھا اللہ کی مخلوق پیاسی ہے، یہ سیاہی چوسے گی، میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے گا۔ وہ جذبہ ہمارے دربار میں اتنا قبول ہوا ہے، اتنا قبول ہوا ہے، اے سفیان ثوری، اس کی برکت سے ہم تمہاری بخشش بھی کرتے ہیں اور درجات بھی بلند کرتے ہیں۔ دیکھو عمل کتنا چھوٹا سا عمل ہے، لیکن کیا کیا کن جذبوں سے، کس اخلاص سے کیا، کس اللہ کو راضی کرنے کے جذبوں سے کیا، اللہ نے اس کی کتنی بڑی قدر کی ہے۔ اس نے ہمارے طلباء کے بھی، اساتذہ کے بھی، ہمارے نمازیوں کے، ہمارا پڑھنا پڑھانا زندگیاں لگانا اس وقت اللہ کے دربار میں قبول ہوگا جب 100% ہم اللہ کو راضی کرنے کے جذبوں سے پڑھیں گے، پڑھائیں گے، اخلاص کو 100% اپنے دل و دماغ میں پیدا کریں گے، اور اللہ کو راضی کرنے کے جذبے 100% اپنے دلوں میں پیدا کریں گے۔ ایک نیت ہے، بہت بڑی نیت۔ اگر آپ ہمارے اساتذہ بھی، طلباء بھی اور ہمارے نمازی بھی نیت اس کو کر لیں، بنا لیں، ایک تو اس کو اعلیٰ درجے کا اخلاص ملے گا، دوسرا انشاءاللہ پورے عالم کے اندر اس کے عمل کی برکت سے ہدایت کی ہوائیں پھیلیں گی۔ پہلا یہ، جب بھی ہم کو پڑھنے پڑھانے کا عمل ہو، نماز ہو، تلاوت ہو، ذکر ہو، غریب کو 10 روپے دے رہے ہوں، یہ 3 نیتیں کیا کرے۔ پہلی یہ نیت ہے، ہمارے اساتذہ نے اس کو یاد بھی کرنا ہے، معمول بنا، ہمارے نمازیوں نے بھی، طلباء نے بھی۔ پہلی یہ نیت ہم نے کرنی ہے، یا اللہ یہ جو میں عمل کر رہا ہوں، پڑھا رہا ہوں، نماز تلاوت کر رہا ہوں، اس کی برکت سے مجھ سے راضی ہو جا اور مجلس والوں سے راضی ہو جا، جتنے مجلس میں بیٹھے مجلس والوں سے راضی ہو جا، اور پورے عالم میں اس کے اثرات پہنچا کر پورے عالم سے راضی ہو جا۔ دوسری نیت، یا اللہ یہ جو میں عمل کر رہا ہوں اس کو میری ہدایت کا ذریعہ اور سبب بنا، اور مجلس والوں کی ہدایت کا ذریعہ اور سبب بنا، اور پورے عالم میں اس کے اثرات پہنچا کر پورے عالم کی ہدایت کا ذریعہ اور سبب بنا۔ یا اللہ یہ جو میں دین کا کام کر رہا ہوں، پڑھا رہا ہوں، اس پر مجھے عمل کی توفیق عطا فرما اور اس کا نور نصیب فرما، اور مجلس والوں کو عمل کی توفیق عطا فرما اور اس کا نور نصیب فرما، اور پورے عالم میں اس کے اثرات پہنچا کر پورے عالم کو عمل کی توفیق عطا فرما، اس کا نور نصیب فرما۔ 3 نیتوں سے ہم یہاں غلام آباد کے مدرسوں میں، مسجدوں میں، مختلف جگہوں میں اعمال کریں گے، حسن نیت سے انشاءاللہ ہدایت کی ہوائیں پورے عالم میں پھیلیں گی انشاءاللہ۔ جیسے بارش کہیں ہوتی ہے، ٹھنڈک اس کی کہاں کہاں پہنچتی ہے۔ ہمارے مدرسوں میں پڑھنے پڑھانے والے صبح بھی نیت کیا کریں، ظہر کے بعد بھی کیا کریں، مغرب کے بعد بھی نیت۔ ہمارے نمازی صبح بھی نیت کیا کریں اور مغرب کے بعد 2 ٹائم یہ نیت کیا کرے۔ یہ تو تفصیلی ہم نیت، ایک مختصر سی نیت یہ ہر وقت کرتے رہا کرے، یا اللہ تیرے لیے کر رہا ہوں، تجھے راضی کرنے کے لیے کر رہا ہوں۔ مسجد میں آ رہے ہوں، دل کی گہرائیوں سے، زبان سے کہا کرو، اللہ تیرے لیے مسجد میں جا رہا ہوں، تجھے راضی کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ ہم تلاوت کر رہے ہوں، دل کی گہرائیوں سے کہا کرے، اللہ تیرے لیے کر رہا ہوں، تجھے راضی کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ کسی غریب کو 100 روپے دے رہے ہوں، اللہ تیرے لیے کر رہا ہوں، تجھے راضی کرنے کے لیے کر رہا ہوں۔ یہ 2 جملے اخلاص کے ہم دل کی گہرائیوں سے اور زبان سے کہا کریں، ہر وقت ہر کام کرتے ہوئے، انشاءاللہ اخلاص سے کامل نصیب ہوگا۔ چھوٹا سا ہم عمل کریں گے، اس اخلاص کی برکت سے وہ کریم اللہ پہاڑوں کے برابر قیامت دن اجر و ثواب نصیب فرمائیں گے۔ ہمارے سال کی ابتدا ہے، ہمارے پورا سال بلکہ غرغرہ موت تک ہم میں سے ہر ایک کو آج سے اخلاص کی دولت دل و دماغ روح میں پیدا کرنی چاہیے۔ دل کی گہرائیوں سے
اخلاص کے جملے ہمیں کہنا چاہیے۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔